अस्सलाम वालेकुम जी, लंदन से गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जहाँ भी रहें सलामत रहें, आबाद रहें। आज तो बड़ी अच्छी खबरें हैं सुनाने के लिए आपको, जो बड़ा कम होता है, बहुत कम हमारे नसीब में अच्छी खबरें होती हैं। इन अच्छी खबरें हैं आज। मरियम नवाज़ जो हैं वो पाकिस्तान से रवाना हो चुकी हैं, दोहा उनका क़याम हुआ और वो फाइनली आ रही हैं यहाँ, आज पहुँच जाएंगी। जनरल कमर जावेद बाजवा जो अमेरिका में हैं इस वक्त, उनके हवाले से खबर रिपोर्ट हुई है तो उन्होंने दोबारा से ये बात कही है कि वो अपनी जो मुद्दत है मुकम्मल होने पर रिटायरमेंट ले लेंगे, चले जाएंगे। बहुत बड़ी खुशखबरी, इस पर भी बात करते हैं। और तीसरी बात यह है कि हमारे उस्ताद मोहतरम जनाब नुसरत जावेद साहब आज उनके कालम में उन्होंने बताया कि बहुत जल्द वो हमें नियो टीवी की स्क्रीन पर नज़र आएंगे। उनके साथ मतीउल्लाह जो कि एक बहुत जर्मन फर्स्ट हम सब जो जानते हैं जर्नलिस्ट, वो होंगे। तो ये बहुत खुशी की बात है। और तलत हुसैन साहब जिनका मैं हमेशा शुक्रगुजार रहता हूँ कि वो बहुत संजीदा यानी सहाफ़त करने वाले, अब उसी स्क्रीन पर हमें नुसरत जावेद साहब भी इंशाल्लाह देखने को मिलेंगे। तो एनीवे, पहली बात तो जी मरीम नवाज़ साहिबा पहुँच रही हैं। अब आप देखिए कि यही शहर था लंदन, जुलाई 2018 में वो अपने वालिद के साथ वापस जब गई पाकिस्तान तो मोहतरमा कुलसूम यहाँ ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में थी। और जब अब देखें ना, इंसान वापसी पे उनके कुछ ख्यालात होंगे, वसवसे होंगे, फिक्र होंगी, खुशी होंगी। वो एक ऐसे मुल्क वापस जा रही थी जहाँ ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी लगी हुई है। वो एक ऐसे मुल्क वापस जा रही थी जहाँ बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल किया गया है। वो एक ऐसे मुल्क में वापस जा रही थी और नवाज शरीफ ज़ाहिर है कि हौसले को दाद है और वो वहाँ गए। और ये मौजूदा जितनी पार्टी पोजीशन है ये इन दोनों की वजह से है कि ये वापस गए। और मतलब एक वक्त था ना, वो देखें वक्त कैसे बदलता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है कि दिनों को वो फिरता रहता है इंसानों के माबैन। तो एक वो दिन था और वहाँ पे वो वहशी और जुनूनी दंदना रहे थे, झूठ और फ्रॉड के पैकर जो दंदना रहे थे। जैसे यानी पीटीआई के लोग उस वक्त ये आलम था जैसे कोई जंगली सूअर खेतों में घुसता है या बुल इन अ चाइना शॉप, वो हाल था। उन वैशी दरिंदों के सामने जाना, खड़े हो जाना, एक वो दिन था। मालूम नहीं आगे क्या होगा, पता नहीं है क्या होगा, लेकिन अब एक वो कैफियत और जज्बात और ख्यालात इसी शहर से जब वो रवाना हुई लाहौर के लिए। और अब एक आज का दिन, एक आज की तारीख जब वो उसी शहर लाहौर से रवाना हो रही हैं, दोहा पहुंच चुकी हैं, लंदन आ रही हैं। आज भी उनके कुछ ख्यालात और जज्बात होंगे। भाइयों से नहीं मिली 3 साल से, वालिद का चेहरा नहीं देखा। इससे पहले जब वो उस शहर को छोड़ के गई थी उनकी वालदा यहीं अभी जिंदा थी। आज वो उनकी कब्र है वहाँ लाहौर में और वो यहाँ है। तो बहरहाल एक ख़ानदान रीयूनाइट होगा और एक अच्छी खबर है। ये एक मरहम रखने वाली खबर है। हमें सियासत में दुश्मनियाँ और अब नहीं चाहिए, ज़ाती दुश्मनियाँ नहीं चाहिए। तो ये खुशाइन खबर है, उनको बहुत वेलकम। और साथ में अब ये भी कि मैं वो वीडियो देख रहा था दोहा में, वो कुछ आ गया बंदा मोबाइल पकड़ के, अच्छा जी 30 साल से आपकी हुकूमत है, 30 साल से हुकूमत है तो आपने कोई राजनीति अस्पताल नहीं बनाया सर्जरी कराने के लिए, 30 साल से आपकी मोहब्बत है, 30 साल। अब ये वो मखलूक है सारी की सारी जिसको लाइक्स चाहिए, जिसको शेयर्स चाहिए, जिसको मशहूर होना है। और उसको इमरान खान ने सिखाया ये है कि मोबाइल तुम्हारे हाथ में है, जहां कोई बंदा मिले वो शरीफ खानदान हो तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना कोई और सियासतदान उसके करीब जाके गालियां दो, साथ में अपनी वीडियो बना, हम तुम्हें वायरल भी करेंगे, मशहूर भी करेंगे। अब वो मशहूर होने के चक्कर में मोबाइल के नाम पे उसके हाथ में गोया एक बेइज्जती करने का लाइसेंस आ गया है और जिसको जी चाहे वो जाके 23 साल से आपकी हुकूमत है। यार 30 साल रटे रटाए फिक्रे, किसी की जुर्रत नहीं है कि ताकत के असल मरकज की तरफ देखे। बाहर ये आके बाहर ये अब वो मतलब मरियम साहिबा को भी खैर अब इस बात का अंदाज़ा होगा कि ज़ाहिर है इस मखलूक से तो अब ये कहीं जाने वाले तो हैं नहीं, तो इनके साथ अब यानी अपनी हिफाजती तदबीरें अपनी जगह जो भी करनी है, लेकिन यही है कि वक़ार और शाइस्तगी के साथ इनको नज़रअंदाज किया जाए, इनको इनके हाल पे छोड़ दिया जाए और इनके लिए अल्लाह से हिदायत की दुआ की जाए। इससे अलावा हो नहीं सकता। आगे चले। जनरल कमर जावेद बाजवा जिन्होंने ये एक दफ़ा फिर कहा कि वो रिटायर होने का फाइनली जा ही रहे हैं, तो कौम में ज़ाहिर है इत्मीनान की, खुशी की एक लहर जो दौड़ गई है।
اب وہ پہلے بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ وہ جا رہے ہیں, کوئی یقین نہیں کرتا. بالکل ٹھیک ہے, یقین کرنے کی وجہ بھی نہیں ہے, کیونکہ بہت زخم کھائے ہیں اس قوم نے. جنرل ضیاء الحق نے بھی 90 دن کا وعدہ کیا تھا. ریسنٹ ہسٹری میں جنرل پرویز مشرف نے کہا تھا وردی اتاروں گا, مکر گیا. انہوں نے بھی جو ایکسٹینشن جنرل صاحب نے لی ہے, جاوید باجوہ صاحب نے, یہ بھی کوئی 1 سال کی ایکسٹینشن نہیں تھی, پورا ہی 3 سال. 3 سال کے اوپر 3 سال. وہ کیانی صاحب کی ماشاءاللہ روایت, وہ بھی 3 سال کے اوپر 3 سال. تو چونکہ بات یہ ہے کہ جس آدمی نے اپنا حلف ہی توڑ دیا ہو, سیاست میں نہ کرنے کا قسم کھائی ہے, سیاست میں نہ آنے کی قسم کھائی ہے, حلف اٹھایا, توڑ دیا اس نے. اب جب اس نے توڑ کے ایک آدمی حلف جب دوبارہ سے کوئی وعدہ کرتا ہے تو اس وعدے پر یقین نہیں ہوتا, سیدھی بات نہیں ہوتا. تو گو کہ یہ جنرل صاحب بار بار کہہ چکے ہیں کہ میں چلا جاؤں گا, کسی کو یقین نہ تھا اور یقین کرنے کی کوئی وجہ بھی نہیں. تبھی تو یہ دوبارہ سے جب بیان دیتے ہیں کہ میں جا رہا ہوں تو خوشی ہوتی ہے. اطمینان کی لہر اس وقت اس لیے دوڑ رہی ہے کہ اب وقت بہت قریب ہے. جب جنرل صاحب یہ ری ایشور کروا رہے ہیں, ہماری دعا ہے کہ جنرل صاحب اپنے یعنی بات کا کوئی لاج رکھیں اور حقیقت میں چلے جائیں. کتنے لوگ مطلب آپ دیکھیں نا کہ ایک عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی آئے تو آپ خوشی کا اظہار کرتے ہیں, جائے تو ایک رنج و غم ہوتا ہے. آپ فیئر ویل مطلب لوگ کہتے ہیں, تقریریں ہوتی ہیں کہ یار آپ نے بڑا اچھا کام کیا, مطلب جس میں ڈاک خانے میں بندے نے کام کیا ہو نا دیانتداری ایمانداری سے, اور جب وہ جا رہا ہو تو 4 لوگ اس کو یعنی یاد کرتے ہیں. یہاں معاملہ یہ ہے کہ وہ جانے کی بات کر رہے ہیں اور ہم تالیاں بجا رہے ہیں, شکر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ایک ایسا باغ اس پر مطلب آ جاتے ہیں ٹھیک کرنے کے نام پہ. آج ہم باغ کی حالت یہ ہے 6 سال کے بعد کہ وہ جتنے خوشبو بھرے پھول تھے وہ مسلے جا چکے ہیں, کیاریاں برباد ہیں, وہ جو پھلدار درخت تھے ان کی ٹہنیاں ٹوٹی ہوئی ہیں, آہو بکار ہے, بربادی ہے. یا یہ کہ ایک مریض جس کو ٹھیک کرنا تھا, زکام کے مریض کو, اس پہ تجربے کر کے اس کو جنوں کی جن چڑھا ہوا ہے اس پہ, اس پر وہ بشرا بی بی کے وہ منتر جنتر کر کے ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے کرتے اس زکام کو ٹی بی بنا دیا, کینسر بنا دیا, اور فائنلی ریئلائز کہ ہو یو نو یہ طریقہ علاج ٹھیک نہیں تھا. آخر کار سمجھ آ گئی. تو چلے خوش ہوتے ہیں اس بات پہ اور دعا کرتے ہیں کہ جنرل صاحب اپنی بات پہ قائم رہیں اور ریٹائر واقعی ہو جائیں, چلے بھی جائیں کہ گلشن کا کار چلے بھی جاؤ. یا ہاں مطلب لوگ شاعری کرتے ہیں کسی کے آنے کی خوشی, چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے. فیض صاحب نے کہا ہمیں کہنا پڑتا ہے کہ چلے بھی جاؤ ہو کہ گلشن کا کاروبار چلے جاؤ بھائی, چلے جاؤ. آئندہ کے لیے جو جنرل صاحب نے جو نام لیا ہے مریم نواز صاحبہ نے عاصم منیر کا, بہت ظاہر ہے کہ اگر ایک ایسا آدمی جو بطور ڈی جی آئی ایس آئی جس نے جا کے عمران خان کو کنفرنٹ کیا ہو اور بتایا ہو کہ یہ ڈاکے تم لوگ مار رہے ہو, تمہارے نام پر پنجاب میں یہ ڈاکے ہو رہے ہیں, بشرا بی بی یہ ڈاکے مار رہی ہے, اور اس نے میرٹ کا یعنی اس نے جو دیانتداری سے بیان کیا ہو, اس کا مطلب ہے کہ اپرائٹ آفیسر, امیزنگ آفیسر. تو بالکل ایسے یہ آئیں یا کوئی اور بھی جنرل صاحب آئیں, بات یہ ہے کہ کمپیٹنٹ لوگ موجود ہیں بھائی, بہت کمپیٹنٹ لوگ موجود ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اچھی قیادت پاک فوج کو میسر آئے. اور جنرل باجوہ کی لیگیسی اس کے خلاف کچھ نہیں ہے کہ ان کی پالیسیوں کی وجہ سے اور ان کی جو ہے وہ ذہانت اور شعور اور وہ جو لوگ ثابت کرتے ہیں کہ بڑے مدبر نہیں ہیں, ان سے زیادہ گالی فوج کو پڑی ہی نہیں ہے پاکستان کی ہسٹری میں جو ان کے دور میں پڑی ہے. تو یہ ایک ایسے چیف تھے جنہوں نے اپنی فوج کو اتنی تنقید کروائی, اتنی گالی پڑوائی, جو یا نہیں کروا سکا آدھا ملک توڑ کے. یہ ان کی لیگیسی اور یہی ان کی لیگیسی رہی, اس کے علاوہ کوئی ان کی لیگیسی نہیں. اللہ تعالیٰ ایسے کسی بھی میں سمجھتا ہوں فیوچر کے افسر سے پاکستان کی فوج کے ہر ادارے کو بچائے جو اپنے ادارے کا یہ حل کر دے. اور اب آخری خبر کی طرف آگے بڑھتے ہیں. اگین خوشگوار باتیں ہیں تو میں تلخیوں میں نہ جاؤں. محترم نصرت جاوید صاحب استاد محترم ہیں اور شکر الحمدللہ کہ وہ اب نیو ٹی وی کی اسکرین پر ہمیں نظر آئیں گے, اور ان کے ساتھ جیسے میں نے عرض کیا متی اللہ ہوں گے, اور دونوں ہی بہت اپرائٹ لوگ ہیں. نصرت جاوید صاحب جو ہیں وہ ایک بے معنی جو شور اور جو آنیسٹلی ہماری جو نیوز مدت ہوگی میں دیکھنا چھوڑ چکا ہوں, اتنے گھٹیا اور سطحی شعور کے لوگ بیٹھے ہیں, اتنے گھٹیا کہ اب ان کو نہ تو برا کہنے کو دل کرتا ہے نہ ان کی کسی بات پر اعتراض کرنے کو دل کرتا ہے. یعنی اتنا گھٹیا پن ہے کہ آدمی اس گھٹیا پن کو اگر نشاندہی بھی کرے
تو یہ ثابت بہرحال ہو جائے گا کہ دیکھا تھا اس نے یعنی میرے میں اتنی ہمت ہی نہیں رہی کہ اتنی بے معنی شور اور غلاظت اور جھوٹ ٹی وی اسکرینوں پر بیٹھ کے بولا جاتا ہے، بے غیرتی بے حیائی سے بولا جاتا ہے۔ چلے اس جی این این اور یہ 92 اور یہ بول اور یہ اے آر وائی اور یہ غلاظتیں، توبہ توبہ ان غلاظتوں کے بے معنی، یعنی اس میں لنڈے بازار میں شکر ہے کہ ایک ہوش مند آواز طلعت حسین وہاں پہلے بیٹھے ہیں، اور ماشاءاللہ یہ بھی ایک دوسرے ویسا صاحب بھی ان کو دوبارہ دیکھنے کو ملے گا۔ وش پروفیسر صاحب بیسٹ آف لک، اور میرے خیال ہے اچھی باتوں پر ہی اب ہم ویلاگ کا اختتام کرتے ہیں، اور اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اس کے تمام مسائلوں کو، ساری دنیا کو شاد اور آباد رکھے۔ آپ سے اگلی ویلاگ میں ملاقات ہوگی، اپنا خیال